السلام علیکم نالج، آئی میں خوش آمدید۔ ویورز، والدین کو گھر سے نکالنے پر کتنی سال قید ہوگی؟ عدالت کا فیصلہ۔ لاہور ہائی کورٹ نے تحفظ والدین آرڈیننس کے قانون پر اہم فیصلہ سناتے ہوئے کہا ہے کہ والدین کو گھر سے نکالنے پر بچے کو ایک سال قید اور جرمانہ ہو سکتا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نجمی نے شہری علی کرام کی درخواست پر تحریری فیصلہ جاری کرتے ہوئے، یاد رہے کہ آل اکرام پر اس کے والد میاں محمد اکرام نے گھر سے بے دخلی کا الزام لگایا تھا۔ والد نے بیٹی آل اکرام کے خلاف ڈپٹی کمشنر کو کارروائی کی درخواست دی تھی، جس پر ڈپٹی کمشنر نے والد کو متعلقہ عدالت سے رجوع کی ہدایت کی تھی۔ ڈپٹی کمشنر کے فیصلے کے خلاف ایپیلیٹ کورٹ نے ضابطہ فوجداری کی کارروائی کے لیے کیس واپس ریمانڈ کیا۔ ایپیلیٹ کورٹ کے فیصلے کے خلاف آل اکرام نے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا، تاہم ہائی کورٹ نے ڈپٹی کمشنر اور ایپیلیٹ کورٹ کے فیصلے کل عدم قرار دی۔ تو ویورز، یہ تھا والدین کو گھر سے نکالنے کی سزا کے حوالے سے معلومات جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔